प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं नाफ यानी कि नाभि के फ़ायदों के बारे में, जिनके बारे में जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इंसान के बदन के बिल्कुल बीचों बीच में उसकी नाफ होती है और दिलचस्प बात यह है कि इसी नाफ से इंसान को बच्चा पैदा होता है और इसी नाफ से बच्चे को खाना और पानी मिलता है। और इंसान के जिस्म में नाफ ही एक ऐसी चीज़ होती है जो इंसान के मौत हो जाने के बाद भी नाफ के अंदर उसकी रूह बाकी रहती है। दोस्तों, इंसान के अंदर नाफ का सुराग हैरान कर देने वाली चीज़ है। अगर आप रात में अपने नाफ को किसी भी किस्म के तेल से अगर भर देते हो तो आप लोग ये जानकर हैरान हो जाओगे कि सुबह तक आपके नाफ से वो तेल पूरी तरह गायब हो जाएगा, यानी कि वो पूरा तेल ख़त्म हो जाएगा। और इसकी वजह ये होती है कि इंसान की नाफ कुदरती तौर पर वो सारे तेल को पी जाती है और फिर वो इंसान के जिस्म को बाकी हिस्सों तक पहुंचा देती है। इससे इंसान के जिस्म को बहुत सारा फ़ायदा पहुंचता है। याद रखें, इंसानी जिस्म के अंदर बहुत सारी बीमारियां सिर्फ़ और सिर्फ नाफ ही की खुश्की की वजह से हो जाती है। इसलिए अगर कोई इंसान रात को वो सोने से पहले नाफ में चंद कतरे तेल के डालना शुरू कर देता है तो इससे बहुत सारी बीमारियों से महफूज हो जाता है, क्योंकि हकीम और तबीब हजरात कहते हैं कि इंसान के जिस्म में सैकड़ों बीमारियों के इलाज सिर्फ नाफ में तेल डालने के वजह से ही हो जाता है। आइए अब आपको नाफ में तेल डालने के 5 कमाल के फ़ायदे के बारे में बताते हैं। नंबर 1, खुश्की ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, हकीम और तबीब हजरात नाफ में तेल डालने के हवाले से कहते हैं, अगर कोई इंसान अपने नाफ में रोज़ाना तेल डालता है तो जिस्मानी खुश्की से उसको निजात मिल जाती है, यानी कि उसके जिस्म की खुश्की पूरी तरह से गायब हो जाती है। आपने बहुत से लोगों पर गौर भी किया होगा, वो हरदम आपको रूखे रूखे से नज़र आते हैं, उनके होंठ भी फटे फटे से नज़र आते हैं। और यही नहीं, बहुत सारे लोगों के तो चेहरे भी फटे फटे नज़र आते हैं, यानी कि उनके चेहरे से चमक और रौनक बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। ऐसे लोगों के चेहरे पर दरारें से दिखने लगते हैं। और यही नहीं, कुछ लोगों के हाथ पैर भी हरदम फटे फटे नज़र आते हैं। आप यूँ समझ लो कि कुछ लोगों के पूरे बदन की चमड़ी खुश्क और फटी फटी सी हो जाती है। याद रखें, ये सब उनके जिस्म की खुश्की की वजह से होता है। अगर कोई इंसान रोज़ाना अपने नाफ में तेल डालता है तो उसके जिस्म में खुश्की नज़र नहीं आती है, उनके पूरे जिस्म में चिकनाहट सी नज़र आती है। इसलिए अगर आप अपने जिस्म से रूखेपन को ख़त्म करना चाहते हो, अगर आप अपने चेहरे की खुश्की को दूर करना चाहते हो तो आप आज ही से अपने नाफ में तेल डालना शुरू कर दो। फिर आप देखिए कि किस तरह से आपकी ज़िंदगी खुशगवार हो जाती है। नंबर 2, तनाव दूर होता है। दोस्तों, तबीब हजरात कहते हैं कि रोज़ाना नाफ में तेल डालने से इंसान को टेंशन और तनाव से भी निजात मिल जाती है, यानी कि उसके डिप्रेशन की जो शिकायत होती है वो पूरी तरह से दूर हो जाती है, यानी कि उसके डिप्रेशन की जो शिकायत होती है वो भी पूरी तरह से दूर हो जाती है। इसके अलावा ब्लड प्रेशर, शुगर, किस्म किस्म की जो बीमारियां होती है वो भी दूर हो जाती हैं। इसलिए अगर आप इन बीमारियों के शिकार हैं और इनको दूर करना चाहते हैं
تو آج ہی سے آپ ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دو۔ پھر دیکھیے آپ کی زندگی سے تناؤ اور ڈپریشن کس طرح سے دور بھاگ جاتا ہے اور آپ کی زندگی کس طرح سے خوشگوار بن جاتی ہے۔ نمبر 3، چہرے پر رونق آتی ہے۔ دوستوں، طبیب حضرات کہتے ہیں کہ جو شخص روزانہ اپنے ناف میں تیل ڈالتا ہے تو ایسے انسان کے چہرے پر ایک عجیب طرح کی رونق نظر آنے لگتی ہے، یعنی کہ ایسے انسان کے حسن میں 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ ایسا انسان بہت زیادہ خوبصورت دکھنے لگ جاتا ہے، یعنی کہ ایسے انسان کے چہرے سے پوری طرح سے خشکی ختم ہو جاتی ہے اور ایسے انسان کا چہرہ چکناہٹ والا نظر آنے لگ جاتا ہے۔ بہت سے لوگ رنگ کے بھی گورے ہوتے ہیں لیکن وہ دیکھنے میں خوبصورت نظر نہیں آتے ہیں۔ ان کا چہرہ روکھا روکھا اور سوکھا سوکھا سا نظر آتا ہے۔ ان کے چہرے پر چکناہٹ بالکل بھی نظر نہیں آتی ہے۔ ایسا ان کے ساتھ اس لیے ہوتا ہے کہ ان کے جسم سے چکناہٹ ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ ہر روز اپنے ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں۔ پھر دیکھیے کس طرح سے ان کے چہرے پر رونق اور بہار آ جاتی ہے، اور ایسا کرنا عورتوں کے لیے اور بھی زیادہ بہتر ہے، کیونکہ عورتیں ہمیشہ اپنے چہرے کی خوبصورتی کے لیے طرح طرح کی چیزیں استعمال کرتی رہتی ہیں، لیکن ان کو کوئی خاص فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہے۔ ایسے میں اگر عورتیں روزانہ اپنے ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیتی ہیں تو ان کے چہرے میں ایک عجیب ہی طرح کا نکھار آ جاتا ہے۔ نمبر 4، سستی دور ہو جاتی ہے۔ دوستوں، ناف میں تیل ڈالنے سے انسان کو چوتھا فائدہ یہ ہوتا ہے، ایسا کرنے سے انسان کی تھکاوٹ دور ہوتی ہے اور یادداشت تیز ہوتی ہے، یعنی کہ جو بھولنے کی بیماری ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے۔ ہمارے بہت سے بھائی جو مزدور ہوتے ہیں، جو دن بھر کام کرتے رہتے ہیں، وہ شام کے وقت میں تھک جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ رات کو سوتے وقت ہر روز اپنے ناف میں تیل ڈالنا شروع کر دیں، تاکہ اس سے انسان کی تھکاوٹ اور سستی دور ہوتی ہے اور دماغ بھی تیز کام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ نمبر 5، کمزوری دور ہوتی ہے۔ دوستوں، ہر روز ناک میں تیل ڈالنے سے انسان کے جسم سے کمزوری بھی دور ہوتی ہے۔ یاد رکھیں، ناف ہی سے ساری نسیں جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ ناف میں ڈالا جانے والا تیل گھٹنوں کے درد کو، جوڑوں کے درد کو ختم کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ ناف میں تیل ڈالنا بچوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ اس لیے جو مائیں اپنے بچوں کے مالش کرتی ہیں وہ ہر روز 2-3 بوند اپنے بچوں کے ناف میں بھی تیل ڈال دیا کریں۔ انشاءاللہ آپ کا بچہ تر و تازہ اور تندرست رہے گا۔ اور اس طرح سے ناف میں تیل ڈالنے سے چہرے کی خشکی، سر کی خشکی، دماغ کا بھاری پن، خشکی کی وجہ سے بالوں کا گرنا، بال سفید ہو جانا، بھول جانے کا مرض، آنکھوں میں اندھیرا پن سا چھا جانا، نظروں کی کمزوری، پیٹ کی آنتوں کی خشکی، جسم میں تھکاوٹ کا آنا، کمزوری کا احساس ہونا، یہ سب ناف میں خشکی کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اگر کوئی انسان روزانہ اپنے ناف میں تیل ڈالتا ہے تو وہ یقیناً ان ساری بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ اب آپ لوگ پوچھیں گے کہ اس کے لیے کون سا تیل ڈالنا بہتر ہے، تو ہم آپ کو بتا دیں، اس کے لیے آپ کسی بھی تیل کا استعمال کر سکتے ہو، لیکن اگر ممکن ہو تو آپ اس کے لیے زیتون کا تیل استعمال کریں، کیونکہ زیتون کا تیل انسانی جسم کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے۔ زیتون کے تیل کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی زیتون کے تیل کے بہت سارے فائدے بتائے۔ اس لیے ہو سکے تو آپ زیتون کے تیل کا ہی استعمال کریں۔ چند دنوں کے استعمال سے ہی آپ فرق محسوس کرنے لگ جاؤ گے۔
اور اس کے بعد آپ دھیرے دھیرے ایک خوشگوار زندگی گزارنے لگ جاؤ گے۔ تو پیارے دوستوں، آج کے ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ہم پھر ملتے ہیں کل ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ اللہ حافظ۔